أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه، ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. يكرم بلندر سلامتك. اللهم صل على محمد وآل محمد. نعي تكبير. الله أكبر. نعي رسالة. محمد باواد بلند صلوات. اللهم صل على محمد. سامعين الجرامي والمسلمانان حسيني، اس سلسلے مجالس کی آج یہ آخری مجلس ہے. قرآن مجید کا سورہ مبارکہ کہف ایک عظیم الشان منفرد سورہ ہے، اور اس سورہ مبارکہ میں بار بار یہ تذکرہ آیا لیکن گفتگو دوسری طرف مڑ جاتی تھی. اس سورہ مبارکہ میں تین خاص واقعات کا ذکر ہے. ایک اصحاب کہف کا واقعہ ہے، ایک صاحب موسیٰ یعنی حضرت خضر علیہ السلام کا واقعہ ہے، اور ایک ذوالقرنین کا واقعہ ہے. ایک ایسے بادشاہ کا واقعہ ہے کہ جس نے شرق ارض سے لے کر غرب ارض تک پوری دنیا، اس وقت کی معلوم دنیا کی سیر کی، سیاحت کی، فتح کی، اور ایک شریر قوم کے مقابلے میں آ کے ایک سد قائم کیا، ایک سد بنا دیا ایسا کہ وہ خطرناک قوم اس طرف نہیں آ سکتی، اور ادھر جو قرآن لوگ ہیں وہ ان سے محفوظ رہ سکتے. یہ تین جملوں میں سورہ کا خلاصہ. ذہن عالی میں رہے کہ ہر آیت میں تہ بتہ بہت مضامین ہوتے ہیں، لیکن جب پورے سورے کا خلاصہ مختصر ترین الفاظ میں کرنا ہوگا تو بہرحال یہ تین بنیادی واقعات ہیں. ان تینوں بنیادی واقعات سے آقا حسین کی کیا نسبت ہے؟ یہ تو آپ پر واضح ہو چکا، برابر میں نے عرض کیا کہ اصحاب کہف کا اپنی جانوں کو لے کر کسی غار میں پناہ لے لینا اتنی بڑی بات نہیں ہے.
اکیلی پر اپنی جانوں کو لے کر میدان میں آ کر خدا کی راہ میں شہادت قبول کرنا یہ کہیں زیادہ بڑی بات ہے. اور اس اعتبار سے آقا کے سر مبارک کا یہ تلاوت فرمانا کہ ام حسبت ان اصحاب الکہف کانوا من آیاتنا عجبا, کیا تم نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ اصحاب کہف رقیم اللہ کی عجیب نشانی تھی. یہاں پر ایک نقطے کی طرف اور توجہ رہے, یہ خطاب قیامت تک آنے والے تمام افراد بشر سے بھی ہے, لیکن جس وقت آقا حسین نوک نیزہ پہ تلاوت کر رہے تھے اس وقت ایک مخصوص مخاطب خود یزید بھی تھا, وہ طاغوت, وہ سرکش, وہ باغی جو یہ سمجھتا تھا کہ اس کی طاقت کے حساب سے کوئی نکل نہیں سکتا, سب مجبور ہوں گے اس کی بیعت کے لیے. اصحاب کہف بھی ایک ظالم و جابر بادشاہ کا دربار چھوڑ کر گئے تھے, اور حسین علیہ الصلوۃ والسلام بھی تو ایک ظالم و جابر کی بیعت کا انکار کر کے گئے. وہ یہ سمجھ رہا تھا کہ ہم اپنی طاقت سے انہیں تسخیر کر لیں گے, ان سے بیعت حاصل کر لیں گے. اب آپ حضرات اہل ایمان ہیں, اہل ولا ہیں, آپ حضرات کے لیے یہ مسئلہ کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے, بہت سامنے کی بات ہے, ہزاروں لاکھوں کروڑوں بار کی سنی ہوئی کہی ہوئی بات ہے کہ کربلا کی جنگ میں فتح و شکست کا معیار آقا ابو عبداللہ الحسین اور یزید لعین کے درمیان فتح و شکست کا معیار ایک لفظ میں طے ہو جاتا ہے, اور وہ ہے انکار بیعت اور طلب بیعت. طلب کرنے والا اگر اپنی طلب پا لے تو فاتح ہے. فاتح کون ہوتا ہے؟ جو اپنی طلب پا لے. یزید کو اس کی طلب حاصل ہوئی یا نہیں ہوئی؟ یزید اپنی طلب نہیں پا سکا, اس لیے یزید شکست خوردہ شخص ہے, اور حسین کو جو دینا تھا نہیں دیا حسین نے, جو بچانا تھا بچا لیا حسین نے, یہ حسین کی فتح ہے. اور اس واقعے کے بار بار مسلسل ذکر سے, چاہے وہ محرم میں ہو چاہے محرم کے علاوہ, مومنین کے دلوں میں, مسلمین کے دلوں میں, تمام انسانوں کے دلوں میں حریت کی قدر پیدا ہوتی ہے, اختیار کی قدر پیدا ہوتی ہے, تمام ویلیوز کا نظام پیدا ہوتا ہے, انسان کو آزادانہ زندگی بسر کرنے کی قوت نصیب ہوتی ہے. یہ صرف رونے رلانے کے لیے, ظاہری رسمی طور پر رونے رلانے کے لیے مجلسیں نہیں ہوتی ہیں. میں نے آپ سے دو جملے کہے ہیں ان مجالس کے دوران رونے کے تعلق سے. ایک بات میں نے یہ عرض کی تھی, یہ یاد رکھیے جن بنیادوں کو آقا حسین نے اپنے خون سے سینچا ہے, ہمیں اور آپ کو اپنے آنسوؤں سے بس اسے تر و تازہ رکھنا ہے. اور دوسری بات میں نے یہ عرض کی تھی کہ ہمیں اور آپ کو اگر رونے کا حکم دیا گیا ہے, بلند آواز سے گریا کرو, خوب گریا کرو, مسلسل گریا کرو, ہمیشہ یاد رکھو کربلا, تو اس لیے کہ تمہیں یہ فریضہ ادا کرنا ہے کہ اپنے آنسوؤں کے سیلاب سے نقش باطل کو مٹا کر رکھو. بالکل جس طریقے سے نماز ہے, نماز کی کیا صفت بتائی گئی ہے قرآن مجید میں, ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, نماز تو بری باتوں کو مٹا دیتی ہے, ناگفتنی اور ناکردنی باتوں سے روکتی ہے. جس طرح نماز ہے ذکر خدا, ثناء خدا, ایک عبادت ہے, مگر اس سے برائیاں مٹتی ہیں, اسی طرح ذکر حسین اور حسین علیہ السلام کی عزاداری, سوگواری, گریا, ماتم, یہ ایک عبادت ہے اور ایک ثقافتی عظیم الشان روحانی ثقافت کی رسمیں ہیں, شعائر حسینیہ ہیں, مگر ان کا مقصد یہ ہے کہ برائیاں مٹیں ہماری ذات سے بھی اور معاشرے سے. اگر برائیاں ہماری ذات سے دور نہیں ہو رہی ہیں, معاشرے سے دور نہیں ہو رہی ہیں, تو اس کا مطلب ہماری عزاداری پر اثر نہیں ہے, قبول بارگاہ ازدی
بہرحال یہ مناسبت تھی, ایک بڑی مناسبت جو اصحاب کہف کے واقعے اور امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کے واقعے میں تھی. جناب خضر کا واقعہ اور جناب موسیٰ کا واقعہ, اس میں بھی بڑی مناسبتیں ہیں, بڑی مناسبتیں. وہ چاہے مردہ مچھلی کا زندہ ہو جانا ہو, اور وہ چاہے کسی بچے کا قتل کرنا ہو, اور چاہے گرتی ہوئی دیوار کا اٹھانا ہو, جو کچھ بھی واقعات جناب موسیٰ اور جناب خضر کے درمیان ہوئے وہ سب مناسبت رکھتے ہیں. میں اس وقت چونکہ دیر تک اس بیان کو جاری رکھنے کا موقع و محل نہیں ہے, اس لیے ایک جملہ کہہ کے آگے بڑھ جاتا ہوں کہ جناب خضر علیہ السلام نے جناب موسیٰ کی مدد سے جو دیوار گر رہی تھی اسے اٹھا کر مضبوط کر کے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اسے مضبوط کر دیا تھا, اس لیے کہ اس دیوار کے نیچے خزانہ تھا, جو دو یتیم بچوں کا خزانہ تھا. ان دو یتیم بچوں کے بزرگوں میں صالح لوگ گزرے تھے اور یہ یتیم بچے بھی صالح و مستحق تھے, اس لیے جناب خضر نے اللہ کی طرف سے یہ معموریت انجام دی اور دیوار اٹھائی. جس کی مناسبت سے میں نے وہ دو مصرے بھی آپ کے سامنے گزارش کیے تھے کہ کیا جبر ہے مجھ پر کہ یہ مجبور بنا ہوں, میں پیروی خضر میں مزدور بنا ہوں. اسے عمومی طور پر چیریٹی کا کام, ویلفیئر کا کام کرنے کا ہمت ملتی ہے, حوصلہ ملتا ہے, شعور ملتا ہے, ویژن ملتا ہے, لیکن اس سے خاص آقا حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت میں سے ایک چیز مناسبت رکھتی ہے, اور وہ یہ ظاہری طور پر, یہ سب ظاہری مماثلت ہیں. انہوں نے بھی دیوار اٹھائی, گرتی ہوئی دیوار اٹھائی تھی. آقا حسین نے پورے اسلام کی گرتی ہوئی عمارت کو اٹھایا, انہوں نے ظاہری مادی مصالح سے اٹھایا تھا, انہوں نے اپنے خون جگر سے اٹھایا. اس لیے مناسبت ہے واقعہ خضر و موسیٰ میں اور واقعہ امام حسین میں. وہ جو جناب ذوالقرنین کا واقعہ ہے اس میں بھی مناسبت ہے. خلاصہ اس واقعے کا کیا ہے ایک لفظ میں, ایک جملے میں؟ دیکھیے, میں آپ کے سامنے طالب علمانہ ناز نہیں کرنا چاہتا, مگر ایک بات ضرور ہے کہ جب پروردگار کی طرف سے حکم ہوتا ہے اور طبیعت مائل ہوتی ہے تو کبھی کبھی ایک لفظ پر دس دس دن گفتگو ہوتی رہتی ہے, لیکن جب موقع ہوتا ہے تو بڑی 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 بحثیں کبھی کبھی سمٹ کے ایک جملے میں بھی آ جاتی ہیں, اور اس توقع کے ساتھ وہ جملے کہہ کے آگے بڑھتا ہوں کہ آپ حضرات یاد رکھیں گے. بہت سے پہلو ہیں ذوالقرنین کے واقعے میں بھی اگر تفصیل سے گفتگو کی جائے, لیکن جان سخن یہ ہے کہ ذوالقرنین نے ایک شریر قوم کے اور ایک پرن قوم کے درمیان ایک دیوار اٹھائی تھی, ایسی دیوار اور ایسی بنیاد ڈال دی تھی کہ جس بنیاد سے پھر شریر قوم اس بنیاد کو گرا نہیں سکتی تھی اور اس کو پار کر کے اس طرف نہیں آ سکتی تھی. آقا حسین نے بھی حق اور باطل کے درمیان ایسی دیوار کھڑی کر دی ہے کہ قیامت تک کسی سے یہ دیوار نہ گر سکتی ہے, نہ کوئی شریر اب اس دیوار کو پار کر کے ادھر آ سکتا ہے. صلوات پڑھ دیجئے محمد. اگر مناسبتوں کو تلاش کریں تو مناسبتیں ہیں. اب ظاہر ہے میں پھر عرض کر رہا ہوں کہ مجالس کا ایک خاص فریم ورک ہوتا ہے, ایک خاص ڈھانچہ ہوتا ہے, اور اس میں سب کچھ عرض کرنا پڑتا ہے, ورنہ یہ سورہ اگر اسی سورے کو مسلسل پڑھتے رہیں ہم, اس کی ترجمانی کرتے رہیں اور آقا حسین کی سیرت سے مناسبتیں آپ کے سامنے عرض کرتے رہیں, تو یہ سال کے 365 دن گزر جائیں گے صرف اس ایک سورہ کہف کی روشنی میں, صرف اس ایک سورہ کہف کی روشنی. اب اس تمام گفتگو کے ساتھ جو بہت ہی مرتکز گفتگو, فنی علمی گفتگو
جو چھڑ گئی تھی وہ علم فتوت سے متعلق بھی تھی. دو تین جملے اس کے بارے میں بھی عرض کر. ہمارے سامنے بہت سے فتا بہت سے جوان موجود ہیں, اور فرش عزائے حسین تو وہ ہے کہ یہاں بوڑھے بھی آ کے جوان ہو جاتے ہیں. دیکھیے پہلی بات تو یہ سمجھ لیجیے کہ ہم میں سے ہر شخص گناہگار ہے, کوئی معصوم نہیں. کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ یہ احساس شیطان بڑھا دیتا ہے, یعنی ہم بہت گناہگار ہیں, ہم کہاں نیکوں میں شامل ہو سکتے ہیں. بظاہر بہت اچھا جذبہ معلوم ہوتا ہے, لیکن یہ جذبہ شیطان اس کو بڑھاتا ہے بڑھاتا ہے, اتنا بڑھا دیتا ہے کہ انسان خود اپنی ذات سے مایوس ہو جاتا ہے. قرآن اور اسلام اور ادھر سے آنے والا ہادی کبھی یہ کام نہیں کرتا. کتنے ہی گناہ کر چکا ہو انسان, مگر توبہ کا دروازہ کھلا. ہم سب کے لیے دو الفاظ ہمیشہ یاد رکھیے, نسخے کیمیائے سعادت, بس یہ دو لفظ ہیں, تقوی اور توبہ, توبہ اور تقوی. بھئی کتنے ہی بڑے بڑے گناہ کر چکا ہو انسان, مگر حور سے زیادہ بڑا گناہ کوئی کر سکتا ہے؟ آپ کیا یہ جو بڑے بڑے گناہ ہیں انہیں بڑا گناہ سمجھتے ہیں؟ سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ اللہ کی ذات میں شرک کیا جائے. سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جائے. سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ اللہ کے ولی کی مخالفت کرے کوئی. اور حور نے اللہ کے ولی اعظم حسین ابن علی کی لجام فرس کو اس میں ہاتھ ڈال دیا. ہم آگے نہیں بڑھنے دیں گے, ہم واپس نہیں جانے دیں گے. ہمیں حکم دیا گیا ہے جو ہم اس حکم کو نافذ کر کے رہیں گے. ہم آپ کو ایسے بند میں اتاریں گے جہاں آبودانی کا کوئی بندوبست نہ ہو. اس سے بڑا کوئی گناہ ممکن نہیں ہے جو حور نے کیا تھا. مگر سچے دل سے جب توبہ کی حور نے, تو یہ حور جو واقعاً اس وقت تک لعنت اللہ علیہ تھا, وہ علیہ السلام ہو گیا. وہ علیہ السلام, یہ فرق ہے. علم فتوت کا آغاز بھی ہمارے اور آپ کے تعلق سے توبہ سے ہوتا ہے. یہ طے کریں پروردگار سے اور اپنی ذات سے, اس میں کوئی بیچ میں دخل دینے والا نہیں ہے, نہ کوئی مولوی نہ ملا, کوئی نہیں, آپ ہیں اور آپ کا خدا. آپ کو اپنے رب سے یہ طے کرنا ہے, پروردگار اب میں تیری کوئی نافرمانی کرنا نہیں چاہتا, اور مجھ میں یہ سکت بھی نہیں ہے کہ اپنے عہد کو پورا کر سکوں, یہ بھی توفیق تو ہی عطا فرمائے. اسی ذات پاک سے توبہ کی توفیق بھی طلب کریں, توبہ عہد توبہ پر برقرار رہنے کی سکت بھی اسی سے مانگیں. بات شروع یہاں سے ہوگی, پھر گناہ ہوں گے, پھر خطائیں ہوں گی, پھر لفظشیں ہوں گی, سہون بھی ہوں گی, عمدن بھی ہوں گی. شیطان مرا تو نہیں ہے نا, نہ شیطان مرا ہے نہ نفس ہمارا مر گیا ہے, نفس بھی زندہ ہے, اور ہم لوگوں کا نفس کسی شیطان سے کم ہے کیا؟
حضرت یاس یہ گانا چنگیزی کا مشہور شعر ہے، اردو کے ضرب المثل اشعار میں سے ہے. انسان کا انسان، شیطان کا شیطان، فرشتے کا فرشتہ، انسان کی یہ بلعجبی یاد رہے گی. یہ انسان جب اچھی شکل و صورت لے کر سامنے آتا ہے تو فرشتہ معلوم ہوتا ہے. واقعاً اس سے ایسے اعمال صادر ہوتے ہیں کہ جو فرشتوں سے بھی ممکن نہیں ہے. اور جب یہ بگڑ جاتا ہے انسان تو یقین مانیے شیطان انسان سے پناہ مانگتا ہے. یہ مبالغہ نہیں ہے. اب موقع نہیں کہ میں روایتیں سناؤں آپ کو اور ان لوگوں کو پہچانواؤں کہ جن سے واقعی شیطان نے پناہ مانگی ہے. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد. ہم تو ایسے لوگوں کو پہچانتے ہیں، ہمیں نام معلوم ہے، موقع یاد ہیں کہ کب کب شیطان سے، شیطان نے بگڑے ہوئے انسانوں سے پناہ مانگی ہے. لیکن یہ پھر کسی اور وقت. آج 11 محرم ہے، اس لیے آج گفتگو کا تقاضا کچھ. تو بہرحال یہ انسان ہے، پھر غلطی ہوگی، پھر توبہ شکنی ہوگی، مگر اس کے بعد کیا ہے؟ رحمت خدا سے مایوسی. بڑے سے بڑا گناہ ہو جائے، رحمت خدا سے مایوسی. دنیا میں جتنے، یہ حدیث کی روشنی میں عرض کر رہا ہوں، حدیث سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم، سرکار مرسل اعظم کا ارشاد ہے. اور یہ وہ ارشاد ہے جو سلفی علماء، اہل حدیث علماء اور تمام دیگر علماء بشمول علماء امامیہ سب نے یہ حدیث صحیح سندوں کے ساتھ نقل کی ہے. لیکن جب میں بہت تاکید سے کہوں تو شک نہ کیجیے گا. شک کرنا ان انسانوں کا شیوا رہا ہے جن سے شیطان پناہ مانگتا رہا. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد. تو ارے بھی شک کرنے والے تو ایسے ایسے گزرے جو ایک طرف بیعت کرتے تھے، دوسری طرف نبوت میں شک کرتے تھے. تو سب سے بڑا گناہ شرک ہے، اس کے بعد دوسرا بڑا گناہ اللہ کی رحمت سے مایوس ہوئے. زندگی بہت سے گناہ ہیں جن کا نام لینا بھی ہم لوگ پسند نہیں کرتے. بہت سے گناہ ہیں، انسان شہوتوں میں مبتلا ہوتا ہے، فوشیات میں مبتلا ہوتا ہے، مرتکب ہوتا ہے، اور وہ گناہان کبیرہ کی فہرست میں شامل بھی ہیں بظاہر. لیکن ان تمام گناہوں کو، تمام جو کچھ بھی متصور، سب سے بڑا گناہ یہ دو ہے، شرک اور رحمت حق سے مایوسی. اور اسی قرآن مجید میں اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا ہے کہ ہم ہر گناہ معاف کر دیں گے مگر شرک کو معاف نہیں کریں گے. آپ سمجھیں، شرک سب سے بڑا گناہ، اس کے بعد رحمت حق سے مایوسی. تو جب بھی کوئی گناہ سرزد ہو، چھوٹا یا بڑا، توبہ کر لیجئے، توبہ کر لیجئے. اس سے آپ کا قد چھوٹا نہیں ہوگا، آپ کی حریت کی شان بلند ہوگی. توبہ کس نے کی تھی؟ حر نے کی تھی نا. جو اپنی طبیعت کا غلام ہو وہ اپنی غلطی کا اعتراف نہیں کر سکتا. جس میں حریت پائی جائے، آزادی کا شعور ہو، آزادہ روی ہو، جوان مردی ہو، وہ اپنی غلطیوں کو بھی اعتراف کرتا ہے اور معذرت کر لیتا ہے. خدا سے توبہ، جیسے انسانوں سے معذرت، ایسے خدا سے توبہ، پھر خدا سے طلب. توبہ سے جب آغاز ہوگا اور مسلسل توبہ اور توبہ پر قائم رہنے کی توفیق کی طلب رہے گی تو آپ کا وجود ایلیویٹ ہوتا چلا جائے گا، مسلسل بلند ہوتا
چلا جائے گا. مسلسل بلندی ہے, مسلسل بلندی. علم فتوت وہ علم ہے, کل میں نے عرض کیا تھا, وہ علم ہے جو کیفیت ظہور نور پاک فطرت بشری کا علم ہے. کیفیت ظہور نور ولایت نہیں کہہ رہا ہوں, کیفیت ظہور نور نبوت نہیں کہہ رہا ہوں, کیفیت ظہور نور خلافت نہیں کہہ رہا ہوں, یہ سب الگ الگ مباحث ہیں. کیفیت ظہور نور پاک فطرت انسانی, آپ سے ہماری گفتگو ہے, جہاں جہاں تک آواز جاری انسان سے گفتگو ہے ہماری. ہم حسین کا پیغام انسانوں تک پہنچانا چاہتے ہیں. کس طریقے سے آپ انسان بنیں گے اور ارفع و اعلیٰ درجے کے انسان بنیں گے, یہ سمجھاتا ہے علم فتوت. یہ علم فتوت, یہ کیفیت ظہور نور فطرت, یہ ایک سینٹنس ہے اور توالی اضافات زیر لگا ہوا ہے. اب اس کو کھول کے بیان کرنا, اس کے لیے وقت چاہیے, اس کے لیے وقت چاہیے. لیکن ایک جملہ اور عرض کر رہا ہوں, یہ کیفیت ظہور, کیفیت ظہور, کیفیت ظہور نور پاک بشری. اور میں نے کہا نور بشری بھی نور مادی نہیں ہے, نور غیر مادی ہے. یہ میٹیریل لائٹ نہیں ہے, یہ فوٹونز والی لائٹ نہیں ہے, یہ ایبسٹریکٹ لائٹ ہے, یہ مجرد نور ہے. اس کے معنی یہ ہے کہ علم فتوت مادی علائق کو ختم کر کے آپ کو تجرد کے درجے تک پہنچاتا ہے. علم فتوت معمولی علم نہیں, اسے سیکھیے, اسے سمجھیے اور پھر اس پہ عمل کیجیے. آسان ہے راہ, مشکل نہیں ہے, آسان ہے. عام انسانوں کے لیے, فرشتوں کے لیے نہیں ہے, یہ انسانوں ہی کے لیے یہ راہ ہے. آسان ہے, بس ذرا سی ہمت کریں, ہمت, حوصلہ, عزم, عزم. خدا کی قسم ہم سب علائق دنیاوی میں مبتلا ہیں, اپنے بدن اور بدن سے متعلق جو چیزیں ہیں بس انہی پہ انحصار ہیں. روح کو خدمت بدن پہ معمور کر رکھا ہے. اللہ نے چاہا تھا کہ بدن سے روح خدمت لے, بس یہ طے کر لیجئے آج سے, روح کو بدن کی کنیز بنا کے رکھنا ہے یا بدن کو روح کا غلام بنا کے رکھنا ہے, یہ فیصلہ آپ کو کرنا ہے. آپ فیصلہ کر لیجیے. اگر آپ نے یہ طے کر لیا کہ اس بدن کو روح کا غلام بنا کے رکھنا ہے تو تجرد کا, تجرید کا سفر شروع ہو جائے گا. اور جب یہ سفر شروع ہوگا تو پھر یاد رکھیے میں جو مسلسل کہتا رہا ہوں کہ اصل و اساس کیا ہے مستقبل بشر کی, عمارت کس پر قائم ہوگی, اس زمین پر نہیں, ریگزار پر نہیں. نہ ریگ وقت کا یہاں دخل ہے, نہ ریگ رواں کا, نہ ریگ صحرا کا. جب آپ ایبسٹریکٹ لائف انجوائے کرنے لگیں گے اس دنیا میں رہتے ہوئے, یہیں اس دنیا میں رہتے ہوئے جب ایبسٹریکٹ لائف انجوائے کرنے لگیں گے, ایبسٹریکٹ لائف انجوائے کرتا ہے وہ جو ویلیوز کو انجوائے کر سکے. ایک وقت ہے ٹیسٹ, ٹیسٹ یہ جو زبان کی لذت ہے, جو جسم کی لذت ہے, اس لذت کی قدر کرتے ہیں. اور ایک وقت وہ ہے کہ جسمانی لذت کی کوئی پرواہ نہیں کرتے, ویلیوز کی قدر کرتے ہیں. توجہ رہے, اگر آپ نے عام لٹریچر بھی پڑھا ہو, اس لیے میں بار بار کہتا ہوں جو کلاسیکل لٹریچر ہے, پرشین, اردو, یہی آپ اپنی اردو زبان کا لٹریچر پڑھ لیں جس میں عشق کی بار بار بات کی جاتی ہے. جو سچا عشق ہوتا ہے وہ جسمانی کشش کا نام نہیں ہے,
وہاں حسن محبوب کی قدر ہوتی ہے اور وفا عاشق کی قدر ہوتی ہے. حسن بھی قدر ہے, وفا بھی قدر ہے, اس کا کوئی تعلق جسمانی لذتوں سے نہیں ہے. ایک چیز اچھی ہے تو ہم اسے اچھا کہیں گے, حسین ہے تو ہم اسے حسین کہیں گے, وہ محبت کے قابل ہے تو ہم محبت کریں گے. محبت کے یہ معنی نہیں ہے کہ اسے ہم اپنے اختیار میں لیں. اپنے اختیار میں لینے والی محبت جو ہے یہ خود غرضی ہے. لیکن سچی محبت اگر قائم ہو جائے اور اس کے بعد اس محبت کے تقاضے پورے ہوتے رہیں تو یہی عین وفا ہے. جس وقت واقعاً ہم محبت اور وفا کے قدر شناس ہو جائیں گے تو سمجھ لیجئے کہ ہم اب ایبسٹریکٹ لائف انجوائے کر رہے ہیں. اس دنیا میں رہتے ہوئے اسی دنیا میں رہتے ہوئے, اور جب یہ کیفیت پیدا ہو جائے گی تو پھر یہ جملے یاد رکھیے گا اس فقیر کے, کہ آپ اپنی زندگی کی بنیاد زمین پر نہ رکھیں, آپ کے قدم سطح زمین پر نہیں عرش ایمان پر ہونے چاہیے, اور وہ بھی آپ اپنے ان دو ظاہری قدموں پہ کھڑے ہونے کی کوشش نہ کریں, آپ عزم اور اختیار پر قائم رہنے کی کوشش کریں. یہ جب سطح زمین سے بے نیاز ہو کر عرش ایمان پر قدم جمانے کا تصور, اور ان دونوں ظاہری قدموں کو چھوڑ کر عزم اور اختیار پر کھڑے رہنے کا تصور, یہ وہ تصور ہے جو ایبسٹریکٹ لائف کو انجوائے کرنے کا تصور. اس طرح انسان مادی دنیا سے نکل کے نورانی دنیا تک کا سفر کرتا ہے. یہ سفر حسین سکھاتے ہیں, یہ سفر خمسہ نجبا سکھاتے ہیں, یہ سفر محمد اور آل محمد سکھاتے ہیں, یہ سفر ان کے ساتھ رہنے والے شہید سکھاتے ہیں, ان کے قدموں میں جان دینے والے شہید سکھاتے ہیں. سمجھنے. اور جب یہ آپ میں کیفیت پیدا ہو جائے گی تب آپ سمجھ سکیں گے یہ بات کہ آخر ممکن کیسے ہے کہ انسان تخت سے, تاج سے, زمین سے, آسمان سے, ہر چیز سے بے نیاز ہو کر سچائی کی راہ میں جان دے سکتا ہے. ارے وہ بے نیاز ہو چکا ہے, اس نے اپنے دل کے سارے رشتے توڑ لیے ہیں, مادی لذت اس کے سامنے کوئی شے نہیں ہے, حقیر ترین شے ہے. وہ محبت اور عشق کی لذت کا آشنا ہے, وہ وفا کا قدر شناس ہے, اسے اس زمین و آسمان سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے, جان دے دینا اس کے لیے کھیل ہے, کوئی کارنامہ نہیں ہے. اور جان دے کر بھی وہ یہ کہتا ہے کہ حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہو. قدم اٹھائیں. یہ قدم جب اس راہ میں اس انداز سے اٹھے گا تو آپ کی مادی زندگی بھی سنور جائے گی, اس دنیا میں بھی رہو گے تو سرفراز رہو گے, اور اس دنیا میں بھی رہو گے تو مقبول بارگاہ الہی رہو گے. ایک صلوات پڑھ دیں محمد والے. یاد رکھیں, اگر یہ ذوق پیدا ہو گیا نا, ایبسٹریکٹ ویلیوز کو انجوائے کرنے والا ذوق, لذت ہے کیا, کائے کی لذت, میٹھے کی لذت, نمکے کی لذت, پلاؤ اور زردے کی لذت, یہ لذت ہے, اس سے دل سیر ہو جائے. پھر جب آپ کہیں گے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ تو پھر دہن, لعاب دہن خود شیریں ہو جائے. جب اللہم صل علی محمد و آل محمد کہیں گے تو جو شیرینی محسوس ہوگی, یہ شیرینی دنیا کے کسی شربت میں ممکن نہیں ہے. ذوق تو پیدا کرے نا, وہ عشق, وہ علاقہ, وہ رشتہ تو قائم ہو. یہی زبان کھاتے بھی ہیں زبان اور دانت کی مدد سے, اور ذکر بھی تو کرتے ہیں زبان اور انہیں دانتوں کی مدد سے.
تو اس زبان و انہی دانتوں کی مدد سے انہی مقاطع کی مدد سے کھانا نوش فرماتے ہیں جو غذائے بدن ہے, اور انہی مقاطع کی مدد سے ذکر کرتے ہیں کہ جو غذائے روح ہیں. ذکر میں بھی زبان استعمال ہوتی. یہ دانت اگر نہ ہو تو صحیح تلفظ نہیں ہو سکتا, یہ حلق نہ ہو تو صحیح تلفظ نہیں ہو سکتا. تو یہی ہے, اسے آپ چاہیں تو غذائے جسم کے لیے استعمال کریں صرف, اور آپ چاہیں تو غذائے جسم کے ساتھ ساتھ غذائے روح کے لیے بھی استعمال کریں. اسی لیے اہل اللہ کی یہ کیفیت ہوتی ہے کہ ان کی بھوک اور پیاس ختم ہو جاتی ہے. جب انہیں پیاس لگتی ہے تو وہ تسبیح پڑھتے ہیں, جب بھوک لگتی ہے تو صلوات پڑھتے ہیں, اور ان کی بھوک اور پیاس کا علاج ہو جاتا ہے. محمد والے محمد ایک صلوات پڑھیں, یہ خواب و خیال کی باتیں نہیں ہیں, یہ کہانی افسانہ نہیں سنا رہا ہوں, یہ امیر حمزہ کی داستان نہیں سنا رہا ہوں, یہ حرف حق ہے جو قرآن کی روشنی میں عرض کر رہا ہوں. یہ فقیروں کے تجربے ہیں جو عرض کر رہا ہوں, یہ حقیقی زندگی ہے جو عرض کر رہا ہوں. آج یہ عہد کر کے اٹھیے, پیغام لے کے جائیے گا, آج سے آپ کی فتوت کا سفر شروع ہو جائے گا. یہ جو 10 دن 11 دن گفتگو ہوئی ہے اسے ضائع نہ ہونے دیجیے گا. اور جب یہ کیفیت ہو جاتی ہے تو یاد رکھیے, یہ دنیا کے طوفان اور تھپیڑے چاہے کیسے ہی ہوں, چاہے وہ نیچرل ڈیزاسٹرز ہوں, سونامی ہو, طوفان ہو, کچھ ہو, اور چاہے اس قسم کا ہو یہ جو ملاعین دواعش کر رہے ہیں, یہ کوئی بھی طوفان مادی جسم کو تو بکھیر سکتا ہے مگر ویلیوز کو نہیں بکھیر سکتا. ویلیوز کی عمارت ہمیشہ قائم رہتی ہے اور مستقبل ہمیشہ محفوظ رہتا ہے. بس گفتگو تم, بس اس سے زیادہ آج گفتگو نہیں, اتنی گفتگو کافی ہے. میں کبھی عرض کر چکا ہوں کہ اگر انسان انقلاب لانا چاہے اپنی ذات میں تو ایک لفظ کافی ہو, اور نہ لانا چاہے تو پھر 1-2-10 تقریریں کیا. زندگی گزر جائے نصیحت کرتے ہوئے اور سنتے ہوئے, انسان نہیں بدلتا. اگر بدلنا ہوتا ہے تو ایک چشم کرم اور ایک ملاقات اور ایک گفتگو, جیسے زہیر بدل گئے. دن معدود ہوتے ہیں, گنے چنے دن ہوتے ہیں. اس مرتبہ نہ زہیر کا تذکرہ جی بھر کے کر سکا ہوں میں, نہ حبیب کا تذکرہ کر سکا ہوں, نہ مسلم ابن عوسجہ کا تذکرہ کر سکا ہوں. یہ وہ فتیان شہادت ہے کہ یہ ہے رش کے اصحاب کہف. اصحاب کہف کو غبطہ ہے, اصحاب کہف یہ تمنا کرتے ہوں گے کہ 70 بار مر کر جئیں اور جی کر مریں راہ خدا میں آقا حسین کے پرچم کے نیچے, تو سعادت مند ہو جائیں اور انہیں دنیا علیہ السلام کہے. یہ پوری دنیا میں صبح و شام جو سلام ہوتا ہے, السلام علیکم یا اصفیاء اللہ وابداء, السلام علیکم یا اصفیاء اللہ واحباء, یہ کس کا سلام ہے, کس پر سلام ہے؟ آقا حسین سے ہٹ کر اصفیاء اللہ ابداء اللہ, یہ ہیں جو غیر معصوم تھے, بالیقین غیر معصوم تھے, مگر انہوں نے کون سا سفر طے کیا تھا؟ فتوت کا سفر. انہوں نے اس دنیا میں رہتے ہوئے ویلیوز کو انجوائے کرنا سیکھا تھا, مادی لذتوں کو نہیں. اور اسی لیے یہ جملہ زہیر کا ہے, جو عرض کر چکا ہوں کہ آقا شب عاشورہ, یعنی یہ زہیر وہ ہیں, یہ دیکھو علم فتوت, یہ زہیر وہ ہیں جو شیعیان عثمان میں کہلاتے تھے. کوئی بھی تاریخ اٹھا کے پڑھ لیں, تاریخ طبری,
کامل ابن ابی وغیرہ وغیرہ، یہ شیعیان عثمان میں تھے اور یہ گئے تھے مکے حج کرنے کے لیے، حج سے پلٹ کے آ رہے تھے. بعض کتابوں میں نے خود پڑھا ہے، بعض مؤلفین نے لکھا ہے کہ نہیں بلکہ یہ مامور تھے، یہ حج گئے تھے امام حسین پہ نظر رکھنے کے لیے، اور اسی لیے حج سے واپسی کے سفر میں آقا حسین کے کارواں کے تقریباً ساتھ ساتھ چل رہا تھا ان کا قافلہ، کہیں ایک منزل آگے کہیں ایک منزل پیچھے. اتفاق سے ایک منزل ایسی وہ آئی کہ جہاں آمنے سامنے خیمے لگ گئے اور آقا حسین نے بھیج دیا اپنا غلام، کہ زہیر سے کہو حسین ابن علی تم سے ملنا چاہتے ہیں. تو جوانوں عزیزوں، حسین تھے نہیں، حسین ہے نا، حسین تم سے بھی ملنا چاہتے ہیں. حسین تم سے ملنا چاہتے ہیں. بس جب زہیر آئے، اب آپ کا سنا ہوا واقعہ ہے، زہیر آئے کیا گفتگو ہوئی، چند لمحے کی گفتگو. جب آئے تھے تو زہیر کا چہرہ زرد تھا، جب گئے ہیں تو گلاب کی طرح کھلا ہوا تھا. پورے قافلے نے جو زہیر کے ساتھ تھے، کچھ لوگ اس کی بیوی اس کے ساتھی، سب نے ایک تغیر محسوس کیا، تبدیلی محسوس کی. اور یاد رکھو کیا کیا مقامات ہیں، ان مقامات کی تشریح کے لیے مجھے بڑا وقت چاہیے، بڑے الفاظ کا ذخیرہ چاہیے. لیکن اس فضائے مجلس پر اعتماد کر کے اور آپ کی ذہانتوں پہ اعتماد کر کے کہہ رہا ہوں، دیکھو فتوت کا جب مظاہرہ ہوتا ہے، دنیاوی رشتے ٹوٹتے ہیں، اور جو دنیاوی رشتے ٹوٹتے بھی ہیں تو تلخی کے ساتھ نہیں. جب انسان ایبسٹریکٹ لائف انجوائے کرتا ہے تو میٹیریل ریلیشنز ٹوٹتے ہیں، مگر جب ٹوٹتے ہیں تو وہ بھی سلیقے سے. آتے ہی سب سے پہلا کام زہیر نے کیا کہ بیوی کو طلاق دے دی. اس کے لیے میں اکثر کہتا ہوں کہ کائنات میں جتنی طلاقیں ہیں وہ نفرت کی بنیاد پر، اختلاف کی بنیاد پر ہوتی ہوں گی، لیکن یہ وہ واحد طلاق ہے جو محبت کی بنیاد پر ہوئی ہے اور احترام کی خاطر ہوئی ہے. جب طلاق دے رہا تھا زہیر اپنی زوجہ کو، تو زوجہ نے پوچھا آخر مجھے طلاق دینے کا سبب تو بتا دو. بھی مانا تم نے حسین کی بیعت کر لی، حسین کے ساتھ جا رہے ہو، تو کیا حرج ہے مجھے بھی ساتھ لے چلو، ہم سب شامل ہوتے ہیں. بس زہیر نے کہا ہاں مجھے یہ معلوم ہے کہ کربلا جا کر ہم سب قتل ہو جائیں گے، مجھے یہ بھی معلوم ہے کہ اس کے بعد حسین کا کنبہ اسیر ہوگا، مجھے تم سے محبت ہے اس لیے میں یہ نہیں چاہتا کہ تم اسیر ہو جاؤ. آج 11 محرم ہے، آج 11 محرم ہے، آج وہ تاریخ ہے جس دن زینب اسیر ہو. جو اہل دل ہیں، جو اہل معرفت ہیں، جو اہل عشق ہیں، جن کا علاقہ خاطر علاقہ دل بارگاہ نبوت اور اہل بیت نبوت سے جڑا ہوا ہے، ان کے لیے ایک لفظ پوری زندگی سر و سینہ پیٹنے کے لیے کافی ہے، زینب اسیر ہو. اور تاریخ میں اسیری کی کیفیت کیا لکھی ہے، اس طرح اسیر کر کے لے گئے تھے جیسے اس زمانے میں ترک و دیلم کے مشرق اور غلاموں کو اسیر کر کے لے جاتے تھے. یعنی تاریخ میں یہ الفاظ ہیں، آقا امام زین العابدین کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ڈالی گئی تھی، پاؤں میں بیڑیاں، کمر میں خاردار، گلے میں خاردار تو کمر میں لنگر،
اور اس کے علاوہ لوہے کی زنجیروں سے جکڑا گیا تھا، یہ سب تاریخ میں ہے، یہ سب یزیدی مورخین نے لکھا ہے، یہ سب اموی مورخین نے لکھا ہے۔ بس پروردگار آپ کی آنکھوں کو غم حسین میں کبھی خشک نہ کرے، ہمیشہ آپ کی آنکھیں آشکبار رہیں۔ 11 محرم کی تاریخ میں کیا قیامت خیز تاریخ تھی سن 61 ہجری میں، اور 10 محرم اور 11 محرم کی درمیانی رات کیسی محیب رات تھی، کیسی المناک رات تھی۔ بس اس المناکی کا واقعہ اسی سے سمجھ میں آ جاتا ہے، اس کی حقیقت، کہ زینب جیسی صابرہ کو ضرورت پڑ گئی کہ علی آئیں اور دلاسا دیں۔ اور جب صبح نمودار ہوئی 11 محرم کی صبح، تو عمر نحس نے، عمر ابن سعد نحس نے اپنے لشکر کے مقتول سپاہیوں کے جنازے نماز پڑھی، اس پر اسے دفن کیا، اور حسین کا لاشاں بے گور و کفن پڑا رہا۔ وہ لاشاں جس پہ اس طرح سے گھوڑے دوڑائے گئے تھے کہ لاشا ریزہ ریزہ ہو گیا تھا، ٹکڑے ٹکڑے، خصوصیت سے سینے کی ہڈیاں ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے، اور اسے مسائل میں پڑھ نہیں پاتا ہوں اور آپ سن نہیں پائیں گے۔ گزشتہ محرم میں میں نے ایک روایت علامہ سید مہدی بحر العلوم کی پڑھی تھی، کہ جس میں کسی نے آپ کے آغائے سید مہدی بحر العلوم سے پوچھا، یہ بتائیے کہ یہ سرکار ابو الفضل عباس کی تعبیر سے خاص چھوٹی تھی، بہت چھوٹی سی قبر ہے، تڑپ تڑپ کے گریا کرنے لگے، بلک بلک کے رونے لگے۔ تم نے بڑا سخت سوال کیا ہے، تمہیں معلوم نہیں کہ دشمنوں کو کیسا حقد تھا، کیسا کینہ تھا ان کے دل میں، جب ابو الفضل عباس شہید ہو گئے اور جب حسین بھی شہید ہو گئے، تو جہاں اور کام کیے ہیں دشمنوں نے، وہاں آ کر یہ کیے ہیں کہ عباس کے لاشے کو ٹکڑے ٹکڑے کر۔ اور میری آنکھوں کے سامنے ایک عبارت ہے، بعد اس سے زیادہ سخت ایک جملہ سنانے جا رہا ہوں، کیونکہ تاریخ میں موجود ہے، اس لیے علامہ طاہر سماوی، جن کی کتاب ابصار العین بہت محنت سے لکھی ہے، انہوں نے بہت اہتمام سے لکھی ہے، بڑی تحقیق سے لکھی ہے، اس میں انہوں نے کتاب کے آخر میں کچھ فوائد لکھے ہیں، اس میں لکھے ہیں کچھ لاشیں ایسے ہیں جو آقا حسین کے سامنے میدان جنگ میں ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے تھے۔ ان میں انہوں نے ایک تو وہب کا تذکرہ کیا ہے، کہ وہب کا بھی پہلے دائنا ہاتھ کٹا، بایاں ہاتھ کٹا، اور اس طرح ان کے جسم کے کئی ٹکڑے ہو گئے۔ دوسرا واقعہ حضرت عباس کے تعلق سے لکھا ہے۔ تیسرا جملہ اگر سن سکو، کہتے ہیں یہ تاریخ میں ہے کہ علی اکبر علیہ السلام کے لاشے کو دشمنوں نے ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالا تھا، جو ہم نہیں پڑھ پاتے آپ کے سامنے۔ یعنی آقا حسین جس طرح قاسم کا لاشا گٹری کی شکل میں لائے تھے، اسی طرح علی اکبر کا لاشا آیا تھا، اور یہی سبب ہے کہ علی اکبر جوان بیٹا، کڑیل جوان، اس کی قبر امام کے پہلو میں نہیں ہے، چھوٹی سی قبر امام کے قدموں کے پاس ہے۔ چھوٹی سی قبر ہے، چھوٹی سی قبر ہے، ہونا چاہیے تھا نا کہ باپ کی قبر کے پہلو میں جوان بیٹے کی قبر ہوتی، نہیں، پہلو میں قبر نہیں ہے۔ آقا حسین کو دفن کر کے اس ٹکڑوں کو جمع کیا اور پائی نے پا ایک چھوٹی سی قبر میں وہ ٹکڑے دفن کر دیے گئے۔ یہ ہے علی اکبر، اور یہ ہے اس قوم کی شکاوت۔
اجركم على الله. بس 11 محرم ہے، اس سلسلے کی آخری مجلس ہے، دو تین جملے اور عرض کر لینے دیجئے، دو تین جملے اور عرض کر لینے دیجئے. 11 محرم کو اس شقی نے اپنے نجس لاشوں کو دفن کیا، آقا حسین کا لاشا پڑا رہا. اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ جب اہل بیت اسیر ہو کر جانے لگے، جناب زینب کو ایک بے کجاوہ ناقے پر بٹھایا گیا، جناب ام کلثوم کو، لیلہ، رباب، فضا، سب کو بٹھا دیا گیا، اور آگے آگے سید سجاد. زینب کی نگاہ اپنے لال سید سجاد، سید سجاد آگے آگے جا رہے ہیں. اس طرف سے لے جایا گیا عمدن جان بوجھ کر جہاں لاشیں پڑے ہوئے تھے. ایک مرتبہ سید سجاد کی نظر پڑی، چہرے کا رنگ بدل گئے. جناب زینب نے دیکھا، آواز دی، بیٹا نسل پیغمبر کو باقی رہنا ہے. میں کیا دیکھ رہی ہوں؟ ایسا لگتا ہے تم اپنی جان دے دو گے. پلٹ کے جناب سید، جناب سید زینب سے فرمایا ہے سید سجاد نے، پھوپھی اماں انصاف کی جا ہے، آپ ہی بتائیں جوان بیٹا موجود ہو، باپ کا لاشا بے گور و کفن پڑا رہ جائے. یہ سننا تھا کہ اب جناب زینب سے بھی رہا نہ گیا، بیویوں نے اپنے کو ناکوں سے گرا دیا. چونکہ ہاتھ بندھے ہوئے تھے اس لیے کوہنیوں سے اور گھٹنوں سے کوہنیاں چھلتی رہی، زخمی ہوتی رہی، اپنے کو لاشوں تک پہنچایا اور پھر مدینے کی طرف رخ کیا. السلام علیکم یا رسول اللہ. پروردگار ہماری اس عبادت عزا کو قبول فرما. پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما. پروردگار قوت کشش حب حسینی کے ذریعے سے ہم سب کو فتوت کا سفر طے کرنے کی توفیق عطا. پروردگار یہ دنیا بے چینیوں اور بے امنیوں میں مبتلا ہے، امن و عافیت کے نقیب اپنے ولی آخر کو اپنے ظہور عطا فرما، اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت و رافت و عدالت کا پرچم لہرا دے. میں آپ سب کے لیے دعا ہوں، دل سے دعا کرتا ہوں ممبر سے اور ایس پہ جہاں جہاں بھی عزادار عزاداریاں کر رہے ہیں، پروردگار ان کو ہر طرح سے اپنی خاص حفظ و امان میں رکھے. یہاں جن بچوں کو، جن جوانوں کو، جن بزرگوں کو میں نے دیکھا ہے اس خلوص کے ساتھ، پروردگار جزائے خیر دے. میں سب کا نام تو نہیں لکھ سکتا فردن فردن، مگر میں اپنے برادر عزیز شمشیر کا نام لے رہا ہوں کہ میں نے خود دیکھا کہ وہ سر سے پیر تک زخمی ہو گئے تھے یہاں انتظامات کرنے کے سلسلے میں. پروردگار انہیں ظاہری اور باطنی نور سے منور کرتا ہے، اور آپ سب کو کبھی کوئی زخم نہ لگے، اور زخم لگے تو مندمل ہو جائے. پروردگار آپ میں شجاعت شہامت پیدا کر دے. چھوٹے بڑے، بوڑھے بچے، مرد عورت، جو شریک ہوئے ہیں بزم عظام میں، مجالس میں، آپ سب کی عمروں کو پروردگار برکتوں سے بھر دے. آپ سب کی خدمتیں آقا امام زمانہ قبول فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ.